बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपने जो पीडीएम के सवात के जलसे के बारे में सवाल किया, उसमें मेरी नुमाइंदगी भी और पूरी पीएमएलएन की नुमाइंदगी हमारे प्रेसिडेंट जनाब शहबाज शरीफ साहब ने की, और जहां वो प्रेजेंट होते हैं वहां हमारी ज़रूरत नहीं होती। दूसरा, नवाज शरीफ साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने मुझे एजेके के कैंपेन की ज़िम्मेदारी दी है और मैं उसकी प्रेपरेशन कर रही थी, तो हमारी नुमाइंदगी उस जलसे में भरपूर शहबाज शरीफ साहब ने की है। दूसरी बात आपने पीपल्स पार्टी की, तो बराए मेहरबानी ये पुराना सवाल अब ना दोहराया जाए। लेकिन बार-बार एक मिनट, बार-बार नून लीग कब तक खामोश रहेगी? नून लीग ये खड़ी आपके सामने बोल रही है। पीपल्स पार्टी की जवाब मुझे आप सिर्फ नाराज बलोचों को मनाना जरूरी है क्या? आपने सवाल क्या आपका? सबसे पहले तो आपको फिर हज़ारा बरादरी में उनके पास जाना चाहिए था ना। वो भी कोयटा के लोग थे और वो भी बलोचिस्तान में रह रहे थे, आपको पुकार रहे थे, इसका अजाला होना चाहिए। जी बारी बारी जी। ये बता दें, पीडीएम बनी इस्तीफों की बात, अमल दरामद नहीं हुआ, लॉन्ग मार्च की बात, अमल दरामद होता नजर नहीं आ रहा कि ये सब नहीं कि पीडीएम क्या हो गई है? डील हो गई है। जिस तरह शहबाज शरीफ बजट इजलास में भी नहीं आए और अपोजिशन फैसले बनने जा रही है। नहीं, ये तो बहुत, मैं क्या आप लोग हर बात में डील निकाल के ले आते हैं, तो ये तो मेरा ख्याल है नामुनासिब सवाल है। क्यों डील होगी भाई, और किसके साथ होगी? इतनी सारी कुर्बानियां देने के बाद, इतनी जिद्दोजहद करने के बाद, क्या हम पागल हैं कि किसी दिन खड़े होकर डील कर लेंगे उन्हीं लोगों के साथ जिनके खिलाफ हमारी जिद्दोजहद है? जी बात देती हूँ मती आपको। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पीएमएलएन स्ट्रॉन्गेस्ट पोजीशन में है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन अगर हुए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, तो उसमें ये कोई शक व शुबे से की गुंजाइश ही नहीं इस बात में कि पीएमएलएन इंशाअल्लाह ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ जीतेगी। लेकिन क्योंकि अवाम का इस सिस्टम पे एतमाद नहीं है, रिगिंग होती आई है, ब्लेटेंट रिगिंग होती आई है, और हमने उसके सबूत भी देखे हैं, तो लोग तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार ज़रूर है। लेकिन इस बात में कोई दो राय नहीं है कि मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट पार्टी है इंशाअल्लाह ताला। और अब मैं कल परसों वहाँ जा रही हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे ये बात। जी मती, मिनट आपको देती हूँ। क्या वो कामयाब है, नाकाम है, और क्या सूरत-ए-हाल बाकी खतरनाक है और इसका जिम्मेदार कौन है? मैं इसके बारे में ये बात करना चाहती हूँ कि आपको पहले अपने घर को देखना चाहिए, अपना हाउस एंड ऑर्डर करना चाहिए, और बदलते हुए सियासी हालात और अपने पर्सनल जो आपके हालात हैं उनको मलूज़ खातिर रखते हुए आपको पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी नहीं बनानी चाहिए। अगर आप कमज़ोर हैं तो आप वहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, जब आप स्ट्रॉन्ग होते हैं तो मैं आपको ये बताऊं कि आपकी जो सियासी स्टैंडिंग है, फॉरेन पॉलिसी उससे लिंक्ड नहीं होनी चाहिए। वो आपकी ज़ाती पॉलिसी नहीं है, वो कौमी पॉलिसी है, और उसके ऊपर एक ही स्टांस पूरे पाकिस्तान का होना चाहिए, और वो तब्दील नहीं होना चाहिए कि आप कमज़ोर हैं तो वो स्टांस बदल जाए, आप मजबूत हैं। और उसके बाद कौम से सच बोलना चाहिए, कौम से सच बोलना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, कौम की आंखों में धूल नहीं झोंकनी चाहिए। असल पॉलिसी कोई और हो, कौम के सामने आके आप कोई और पॉलिसी बनाएं, ये गलत है। जी बताएं सवाल। जी, उनका शायद खाकान अब्बासी साहब का स्टेटमेंट है कि उनकी जो, मैंने वो स्टेटमेंट सुना है, उन्होंने कहा कि सयाको सबाक से हटकर उनकी बात को पेश किया गया, तो खुद ही उन्होंने वजाहत दे दी उस बात की। बता दें, आपने कश्मीर इलेक्शन की बात की, रिगिंग होगी या रिगिंग हो रही है, तो इसका मतलब ये हो कि माजी में जितने इलेक्शन हुए तो नून लीग की रिगिंग के जरिए इक़्तिदार में आई? नहीं, ये तो बहुत ही
میں کیا کہنا چاہیے، مذکر خیز سوال ہے. جس حکومت کی بنیاد ہی ریگنگ پہ آئی ہو اور جس کے اتنے بڑے بڑے ثبوت قوم کے سامنے آئے ہوں، اور الزام تو ہارنے والا لگاتا ہے، لیکن ہم صرف الزام نہیں لگا رہے، ان الزامات کے پیچھے بہت بڑے ثبوت ہیں جن کو یہ ڈینائی نہیں کر سکتے. ڈسکا الیکشن اس کی مثال ہے. آج وہ نوشین افتخار یہاں کہیں کھڑی ہوں گی، آئی ہوئی ہیں. جب آپ الیکشن کمیشن کے عملے کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں تو اس میں اور کیا گنجائش باقی رہتی ہے؟ پھر بھی آپ ہار جاتے ہیں. اور اگر آپ نے اس میں یہ کرنے کی کوشش کی تو اس کے بہت بہت دور تک اس کے نتائج ہوں گے. اس لیے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عوام کے اور ان کے منتخب نمائندوں کے راستے میں نہ آئیں، الیکشنز کو چوری کرنے کی کوشش نہ کریں. آج شاید آپ یو کین گیٹ اوے ود اٹ، لیکن آپ کو اس کے بہت سیریس نتائج بھگتنا پڑیں گے. مریم آنٹی، اس کے معاملے پہ مسلم لیگ نون غیر سنجیدہ کیوں ہے؟ کس کے معاملے؟ آرٹی ایس جو بیٹھ گیا تھا الیکشن میں، ابھی تک کچھ پارلیمانی کمیٹی کو بھی آپ لوگ غیر سنجیدگی سے لے رہے ہیں. تو کیا کریں؟ اور میٹنگ ہی نہیں بلائی. جب اس کا وقت آئے گا حساب کتاب کا تو وہ حساب کتاب ہوگا انشاءاللہ. حکومت کی تمام تر تحریوں کے باوجود پی ٹی ایم کوئی خاص مقصد حاصل نہیں کر سکی. آنے والے وقت میں پی ٹی ایم کا مستقبل کیا دیکھے؟ پی ڈی ایم نے بہت بڑے مقاصد حاصل کیے. پی ڈی ایم عوام کو یہ باور کرانے میں کامیاب ہو گئی ہے کہ اس سے زیادہ نالائق حکومت، اس سے زیادہ نااہل حکومت اور اس سے زیادہ عوام دشمن حکومت جو ہے وہ پاکستان کے 73 سالوں میں نہیں آئی. اور پی ڈی ایم کچھ کرے یا نہ کرے، عوام جتنی مہنگائی ہو گئی ہے، جس طرح سے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، گیس کی بندش کی وجہ سے صنعت بالکل گرائنڈنگ ہالٹ پہ ہے، ختم ہے، بند ہے. اور جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ زیرو سے. نواز شریف نے محنت کر کے 3 سال الحمدللہ 12، 14، 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کو وہ زیرو پہ لے کے آئے. آج اس حکومت کی نااہلی کی وجہ سے، جو کل یہ کہہ رہی تھی کہ نواز شریف ضرورت سے زیادہ بجلی بنا گئے ہیں، جب لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی ہو تو ضرورت سے زیادہ بجلی بن رہی ہے، جب لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہو تو بجلی کم بن رہی ہے. بھئی خدا کا واسطہ ہے، قوم سے سچ بولیں. قوم سب جان گئی ہے تو بڑا اچھا ہے. قوم کے سامنے ان کی حقیقت آ گئی، اس کے لیے پی ڈی ایم کی ضرورت نہیں ہے. آخری سوال. اجلاس ہو رہا تھا ایک جانب اور دوسری جانب وزیر اعظم اسرائیل کی تعریفیں کر رہے تھے کہ ایسا تو نہیں لگ رہا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے؟ مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو سچ کیونکہ بہت ساری نیوز ایجنسیز، بہت سارے لوگ اس چیز کو رپورٹ کر رہے ہیں اور کوئی ڈینائل نہیں آ رہا. اور اگر ایسا ہے تو قوم کو بتائیں تاکہ قوم اپنا فیصلہ لے. یہ آپ کا پرسنل فیصلہ نہیں ہے کہ آپ نے اگر دوستی کرنی ہے تو یہ آپ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ آپ کا ذاتی فیصلہ نہیں ہے، یہ 22 کروڑ عوام کا فیصلہ ہے. ان کو اعتماد ملے اور سچ بتائیں ان کو. بس آخری سوال ہے یہ. اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ حکومت جب جائے گی دوبارہ نہیں آئے گی. جی آخری سوال کیا فرما رہے ہیں؟ پوری پی ٹی آئی آپس میں گتھم گتھا ہے، اور جیسے جیسے الیکشنز نزدیک آئیں گے آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے ان کا حال ہوگا انشاءاللہ تعالی. آپ بتائیں، آپ کو ریلیف ملا ہے پی ٹی آئی کے دور میں؟ آپ کو تو نہ صرف آپ کا کچن کا خرچہ بڑھ گیا ہے، آپ کی لوڈ شیڈنگ بڑھ گئی ہے، بلکہ آپ صحافی حضرات کے تو منہ بند کرنے کے جس طرح سے کیا جا رہا ہے وہ بھی بہت شرمناک ہے. میں ندیم ملک صاحب کا جو ایف آئی اے کا نوٹس آیا ہے، میں اس پہ بھی بات کرنا چاہتی ہوں کہ ایف آئی اے کا نوٹس جو ہے بجائے اس کے کہ ان لوگوں کو جاتا جنہوں نے مرحوم ارشد ملک صاحب کو بلیک میل کیا، تو جو اصل ایشو سامنے لانے والے لوگ ہیں ان کو نوٹس نہیں جانا چاہیے تھا. اگر آپ کو نوٹس بھیجنا ہے اور تحقیقات کرنی ہے تو اس چیز کی کریں کہ ایک جج کو کس طرح اس کی پرانی ویڈیو دکھا کے بلیک میل کیا گیا اور بے گناہ نواز شریف کو جھوٹی سزا دلانے کی کوشش کی گئی. اس چیز کی تحقیقات ہونی چاہیے. آپ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس عمران خان کے علاوہ کوئی چوائس نہیں ہے، کیوں کہہ رہے ہیں کہ اس کے علاوہ اور بندہ کوئی بھی نہیں ہے؟ چوائس صرف اور صرف عوام کی ہونی چاہیے. اسٹیبلشمنٹ کی چوائس کوئی معنی نہیں رکھتی. اسٹیبلشمنٹ کی چوائس جب عمران خان کی صورت میں قوم پر مسلط کی جاتی ہے، اس کا جو نتیجہ ہے وہ آج پوری قوم نے دیکھ لیا. چلیں
बस थैंक यू जी, थैंक यू। कौम की बेटी